अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा अब अजीबो गरीब करवटें लेना शुरू हो गया है। वो ऑपरेशन या वो इवेंट्स जिनको ये कहा जा रहा है कि वो मिडनाइट वीकेंड ऑपरेशन था और ये नाम रखा है साबिक सेनेटर मशाहिद हुसैन सैयद साहब ने, वो नाकाम हो गया। लेकिन अब एक रिन्यूड एफर्ट शुरू हुआ है। पाकिस्तान में आईनी अदालत का क़याम क्या बहुत ज़रूरी है? क्या इसके लिए हुकूमत अब तमाम फरीकैन को राज़ी कर पाएगी? इसके हवाले से वो दलाइल जो कि शायद पहले रखे जाने चाहिए थे, अप्रैल के महीने से इसके ऊपर डिस्कशन शुरू होनी चाहिए थी, लेकिन हुकूमत तमाम वक्त इनकार करती रही। हुकूमत चुप चुपीते नंबर इकट्ठे करती रही और फिर वही हुआ जिसका खदशा था। ना वकला को एतमाद में लिया गया था, ना रिटायर्ड जजेस से मुशावरत की गई थी, ना ही सियासी जमातों को बताया गया था कि एग्जैक्टली पाकिस्तान के आइन में क्या करने जा रही है हुकूमत या किसकी मनसूबाबंदी। और फिर इसी वजह से शायद वो दिन जिसको डिक्लेयर किया गया था, ये डी डे है। पाकिस्तान का अदालती निज़ाम एक बिल्कुल डिफरेंट किस्म की शेप लेने जा रहा है। लेकिन फिर जब हुकूमत ने अपने तौर पर नंबर पूरा होने के दावे किए, लेकिन फिर चीज़ें डिफरेंटली अनफोल्ड हुई। अब ये जो रिन्यूड एफर्ट है जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी, कुछ वकला नुमाइंदे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज एक एक्टिव रोल प्ले करते हुए नजर आ रहे हैं। क्या आईनी तरमीम का मुसव्वदा 26 अक्टूबर से पहले पास करवाने के लिए हुकूमत मतलूबा नंबर पूरे में करने में कामयाब होगी या नहीं? इस हवाले से जाहिर है कि अब बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशल वक्त का आगाज हो गया। आज गुफ्तगू में मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज एहसान, लीगल एक्सपर्ट हैं। साथ ही मुझे हसन रजा पाशा साहब ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर हैं पाकिस्तान बार काउंसिल के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा साहब भी हमें आपसे थोड़ी देर में ज्वाइन कर लेंगे। आजम नज़ीर तारड़ साहब ने, वफाकी वजीर कानून ने, इस तमाम मामले पर गुफ्तगू करते हुए काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि ये एक पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन है, इसका मकसद सिर्फ यही है कि एक आईनी अदालत बनाई जाए, जजों की उम्र 68 साल कर दी जाए और वो अदालत होगी सुप्रीम कोर्ट से ऊपर एक अदालत, और उसके चीफ जज या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को 26 अक्टूबर से पहले बना दिया जाए। आजम नज़ीर तारड़ साहब ने इस हवाले से क्या कहा, सुनिए। मैं अर्ज कर चुका हूँ 25 अक्टूबर तक काजी फाइज साहब चीफ जस्टिस है। इस वक्त जो आइन है उसके मुताबिक 25 अक्टूबर को उनका टेन्योर खत्म होगा, तो 26 से सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो आ जाएंगे। आपको एंग्जाइटी का एक सवाल यह भी है कि क्या एंग्जाइटी होना बनता है? काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान राइट नाउ, जो इस वक्त पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं, क्या उनके उस कुर्सी पर मौजूद होने से और इसके ऊपर की जाने वाली सियासत से किसी को मसला होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? इस मामले पर भी हम आज बात करेंगे। लेकिन साथ ही आजम नज़ीर तारड़ साहब ने एक हैरान कुन बात की। उन्होंने ये कहा कि अभी तो बहुत से मराहिल बाकी थे, अभी तो हुकूमत ने जो है अप्रूवल ही नहीं लिया था इस बिल का। क्या कहा आजम नज़ीर तारड़ ने, सुनिए। तो जब तक हम ड्राफ्ट की शक्ल में मुरतब करके काबीना में नहीं लेके जाते और काबीना उसकी इन प्रिंसिपल अप्रूवल नहीं देती और फिर उसको रिफ़र नहीं करती CCLC में, कैबिनेट कमेटी फॉर लेजिस्लेटिव केसेस में, और उसके बाद फिर उसकी फॉर्मल अप्रूवल नहीं देती, वो बिल पेश नहीं होता हुकूमती बिल के तौर पे। अब सब लोग हैरान हैं, सवाल कर रहे हैं कि अगर हुकूमती बिल के तौर पर इसको अभी पेश नहीं किया जाना था, अभी कंसल्टेशन होना थी, तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिन्होंने 8 फरवरी के बाद कुल मिलाकर जो पार्लियामेंट्री बिजनेस किया है वो वोटिंग की हद तक महदूद है। उन्होंने ना कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज किया, ना कोई करारदाद पेश की, ना कोई उन्होंने कॉलिंग अटेंशन नोटिस पेश किया, ना कौमी असम्बली की किसी बहस में हिस्सा लिया। तो फिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को कई हफ्तों के बाद इस्लामाबाद के कुर्बो जवार में क्यों देखा गया? वो क्या करने आए थे इस्लामाबाद? इस हवाले से जो है वो उम्रे पर गए हुए मुस्लिम लीग नवाज के लोग जो यूरोप गए हुए थे छुट्टियां मनाने के लिए, जो अपने इलाकों में मिलाद खुशी गमी में मसरूफ थे, उन सब को इस वीकेंड के ऊपर महदूद किया गया कि आप इस्लामाबाद आ जाएं, आप इस्लामाबाद से बाहर नहीं जा सकते। सुबह से लेकर रात 11:15 बजे तक पार्लियामेंट हाउस में कहा यह जा रहा है कि उनको बंद रखा गया, और इसकी गवाह वो CCTV फुटेज है। अगर आप निकालें पार्लियामेंट के फर्स्ट फ्लोर पर कौमी असम्बली के हॉल तक जाने वाली जो लिफ्ट्स और सीढ़ियों की CCTV फुटेज है, वो इस बात की गवाह है कि हुकूमत नंबर पूरे कर बैठी थी, लेकिन फिर उसको पता चला कि हमने तो बुनियादी काम ही नहीं किया, आइन में तब्दीली के लिए कंसल्टेशन ही नहीं की गई। बैरिस्टर अकील मलिक इस हवाले से क्या कहते हैं वो भी सुनिए। कानून साजी या आइन साजी का
اختیار ہے وہ پارلیمان کا ہے. عدالتیں اس کی تشریح ضرور کرتی ہیں. ایک جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید بار ایسوسیشنز اور بار کاؤنسلز جو ہیں وہ اس پہ متفق نہیں ہیں یا متحد نہیں ہیں, ان سے مشاورت نہیں ہوئی. ایسی قطعاً بات نہیں ہے. ہم تو ایک کنسلٹیشن کا عمل جاری و ساری رکھے ہوئے اور کنسلٹیشن کر رہے ہیں. ابھی جس طرح عدالتیں کام کر رہی ہیں یا ماضی میں جس طرح عدالتوں نے کام کیا, تو کئی سال گزر جاتے ہیں اور عام پاکستانی شہری یا کوئی. اب عمر ایوب صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ اس حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ اس تمام معاملے میں بلاول بھٹو زرداری اور وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کردار ایک کٹ پتلی کا تھا, اور اگر یہ بل پاس ہوتا تو ایک فاشسٹ سٹیٹ وجود میں آتی. کیا کہا عمر ایوب نے, سنیے. اعظم تارڑ ہو گئے یا بلاول بھٹو ہو گئے, ان کو بھی نہیں معلوم تھا, اور بلاول بھٹو ہو گئے یا اعظم تارڑ, ان دونوں کا جو رول تھا وہ بہت منفی رول تھا. یہ تو جس طرح کٹ پتلیاں ہوتی ہیں, یہ کٹ پتلیوں کا ہی رول ادا دونوں صاحبان کر رہے تھے. اور اسی طرح باقی بھی حکومت کے جو لوگ ہیں, چاہے وہ احمد ولی ہو, چاہے انہوں نے ان کا رول ساروں کا اس میٹنگ میں بڑا نیگیٹو تھا, اور وہ چاہتے تھے کہ اپنے ہاتھ پیر خود ٹوک کے کاٹ کے کسی اور کے حوالے کر دیں. اور یہ خدا نخواستہ یہ بل یا پاس ہوتا تو پاکستان میں ایک قسم کا آپ سمجھے کہ فیشسٹ اسٹیٹ ہوتی, اور فیشسٹ / مارشل لا اسٹیٹ ہوتا. اس تمام ایپیسوڈ کے بعد دو تھیوریز مارکیٹ میں سرکولیٹ کر رہی ہیں. ایک تھیوری فلوٹ کی گئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اسپن ڈاکٹرز کی طرف سے, اور دوسری ہے مسلم لیگ نواز کی, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں بلاول بھٹو زرداری یا ان کی جماعت اس ترمیم میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کے خلاف تھے, اور میاں محمد نواز شریف کی تو غالباً یہ فتح ہے کہ یہ آئینی ترامیم کا مسودہ پارلیمنٹ سے پاس نہیں ہوا. حیران کن طور پر جب یہ دعوے کیے جا رہے ہیں, سوال یہ بنتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری مولانا فضل الرحمان سے کس چیز پر پھر ووٹ مانگنے گئے تھے؟ ان سے ملاقات کے بعد باہر نکل کے وہ جو وکٹری کے سائنس بنا رہے تھے وہ کیوں بنائے جا رہے تھے؟ اور میاں محمد نواز شریف مولانا فضل الرحمان کے گھر عین اس رات کیوں آنا چاہتے تھے؟ البتہ اس حوالے سے دو اہم باتیں سامنے آئیں. ایک تو سینیٹر کامران مرتضیٰ JUIF کے, انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کی ifs and buts کے ساتھ اس ترامیم کے حمایت کرنے کی وجوہات کچھ بتائیں. کامران مرتضیٰ صاحب نے کیا کہا, سنی. اب ذرا رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی سن لیں, جو نون لیگ کی طرف سے اب اس کے اوپر سپن دیا جا رہا ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید میاں محمد نواز شریف جو ہیں ان کو معلوم نہیں تھا, وہ کیسے یہ الاؤ کر سکتے ہیں, یہ ان کی فتح ہے کہ یہ پاس نہیں ہوئی, اور اس کا کریڈٹ مولانا فضل الرحمان اور میاں محمد نواز شریف کو جاتا ہے. اس حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سن لیں. ساتھ ہی دو بڑی ڈیولپمنٹس ہیں. قومی اسمبلی سے اسپیکر ایاز صادق, انہوں نے خط لکھا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو, اور انہوں نے کہا ہے کہ عمل درآمد نہ کیا جائے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کے اوپر, کیونکہ قانون سازی کر چکی ہے پارلیمنٹ, اور پارلیمنٹ کی قانون سازی فوقیت رکھتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے کسی بھی فیصلے سے, اور اس کا اطلاق ماضی سے کرنے کی اب کوشش کی جا رہی ہے. کیا اس حوالے سے قانونی آراء ہیں, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور جو آج فیصلہ آیا ہے ٹریبونلز کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے, ان تمام معاملات پر گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. حافظ احسان کھوکھر صاحب, قانون سازی, آئین سازی ایک بڑا ہی امپورٹنٹ پروسیس ہے, اور قانون میں, آئین میں گنجائش رہتی ہے بہتری کی. جو موجودہ ریکوائرمنٹس ہیں اس میں شاید بہت سارے لوگوں کا یہ یقین ہو کہ یہ بہتری اب ناگزیر ہے. پاکستان کا عدالتی نظام وہ کچھ نہیں کر رہا جو شاید ایک عام شہری اور ہم سب لوگ توقع رکھتے ہیں. لیکن اس کے لیے جو پروسیس ہے, حکومت نے جس بھونڈے انداز میں یہ سب کچھ کیا, جس طریقے سے خاموشی سے, چپکے سے, سیکرٹلی اصلاحات جو ہیں وہ تو پھر سب کو آن بورڈ لے کر, اور اس کے اوپر ایک اوپن اینڈ فرینک ڈسکشن, حکومت کی پرفارمنس کو کیسے دیکھتے ہیں اس سارے جو ڈیزاسٹر کریٹ ہوا ہے اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عیسیٰ آپ کا بہت شکریہ. ایک تو یہ ہے کہ جتنا بھی آپ کا انٹرو تھا اس کے اندر زیادہ چیزیں ایسی تھیں جو پولیٹیکل تھیں, اور کچھ چیزیں آپ کی PMLN سے ریلیٹڈ تھی, کچھ پیپلز پارٹی سے ریلیٹڈ تھیں, اور میرا خیال ہے کہ وہی زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس سارے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں خود ہی آپ نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی جو ہے وہ موجود ہے, اور دنیا بھر کے اندر پارلیمنٹ جو ہیں وہ لیجسلیشن کرتی ہیں, وہ لاز بھی بناتی ہیں, وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بھی کرتی ہیں, اور جتنی بھی ہماری یہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سب کے دور کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آئی ہیں, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے, چاہے PMLN ہے, چاہے PTI ہے, سب کے دور کے اندر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آئی ہیں. اور اگر ان کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کو آپ کسی کورٹ کے اندر لے کے گئے ہیں تو کبھی بھی پاکستان کی سپریم کورٹ نے پچھلے 50 سال کے اندر کسی ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کو
الٹرا وائریز آف دی کانسٹیٹیوشن کبھی بھی نہیں کہا. اب دوسرا جو سوال ہے وہ ہے بڑا امپورٹنٹ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا, وہ اسٹریٹجی کی بات ہے. بالکل اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اگر آپ ایک اتنی بڑی امپورٹنٹ لیجسلیشن کرنے جا رہے ہیں, یا میں تو سمجھتا ہوں کہ کانسٹیٹیوشن کے ہر ورڈ کو اگر آپ چھیڑتے ہیں یا اس کے اندر کوئی چیز ڈالتے ہیں تو وہ ایک امپورٹنٹ لیجسلیشن ہے, تو اس کے اندر ایک جو پروسیس ہے اس کے اندر ایک اوپننس آنی چاہیے. اس پروسیس کے اندر جو ہے وہ چیزیں اس طرح لگنی چاہیے کہ آپ ایک ایسی چیز کرنے جا رہے ہیں جو پاکستان کے آئین کے اندر یا پاکستان کے لوگوں کے مفاد میں ہے, یا جس ایریا کو آپ نے ٹارگٹ کیا ہوا ہے, مثلا آپ نے کسی جگہ انصاف کر دیا ہے یا 18ویں ترمیم آئی ہے, اس کے اندر بھی آپ نے جا کے تو جو ہے بہت سارے آپ کی چیزیں تھیں انہیں آپ نے ایڈریس کرنے کی کوشش کی ہے. یا پھر آپ کی 21 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آئی تھی جو ملٹری کورٹس کے اندر آئی تھی, پھر 25ویں آئینی ترمیم آئی جو فاٹا پاٹا کا مرجر ہے. تو کچھ پولیٹیکل چیزیں ہوتی ہیں کہ کسی کو آپ رکھ لیتے ہیں کسی کو نہیں رکھ لیتے میرا خیال ہے, لیکن اس صورت کے اندر جس پولیٹیکل انوائرمنٹ کے اندر ہم جا رہے ہیں اس کے اندر یہ امپورٹنٹ گورنمنٹ کے لیے بہتر تھا کہ ان ساری چیزوں کو پبلک کرتے, لوگوں کو اس چیز کا پتہ چلتا, اس کے بعد ایک ڈیبیٹ آتی, اور پھر جو اس چیز کے اندر جانا ہے کہ پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی بھی ہے اور آرٹیکل 239 کے مطابق آپ کا 2/3 اکثریت کا ایک جو میجک فگر ہے اس کو آپ نے پورا کرنا ہے. تو یہ چیزیں اگر اچھے طریقے سے اچھے پروسیس کے ساتھ اچھی کنسلٹیشن کے ساتھ چلی جاتی تو میرا خیال ہے کہ جتنا آگے آپ نے اپنی اوپننگ میں کہا ہے شاید اس کی نوبت نہ آتی. اور باقی جو فیصلہ یہ ہے کہ اگر کوئی بھی چیز آتی ہے تو اس کو پاکستان کا اور دنیا بھر کا ایک سیٹل لا ہے کہ جوڈیشل ریویو کی پار جو ہے وہ سپیریئر کورٹس کے پاس ہوتی ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی لا جو ہے کانسٹیٹیوشن کے مخالف ہے یا کوئی امینڈمنٹ ایسی ہے جو کانسٹیٹیوشن کے مخالف ہے تو اس کو وہ الٹرا وائریز آف دا کانسٹیٹیوشن کر سکتی ہیں, یا بیسک سٹرکچر آف دا کانسٹیٹیوشن جو انڈین کانسٹیٹیوشن کے اندر انڈین سپریم کورٹ کی تھیوری آئی ہے اس کو وہ فالو کر سکتے ہیں. مان ہی کوئی نہیں رہا تو وہ نہیں, آپ یہاں پہ تو ہمارے سامنے اب ایگزامپلز آ گئی ہیں کہ عدالت کو تو بالکل نہیں, عدالت دیکھیں نا, عدالت اگر ساروں کو آپ دیکھیں نا پھر آپ پک اینڈ چوز نہ کریں. آپ پچھلے سارے فیصلے نکال لینا پچھلے 12 14 15 سال کے اندر, تو ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا ٹرینڈ کیا ہے؟ ٹرینڈ یہی ہے کہ اگر چیز ہمارے مفاد کے اندر آتی ہے بالکل اچھی, اگر نہیں آتی نہیں میں ان کی کرٹیسزم کی بات نہیں کر رہا, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک اور آئینی آفس ہے الیکشن کمیشن نہیں, اس کو مکس نہ کریں, میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ وہ یہاں پر اجلاس یہ کر رہے ہیں. دیکھیں نہیں ایسا یہ نہیں, Do they have this option? نہیں دیکھیں آپ نے ایک سوال کیا ہے کہ کیا کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے اندر اس پروسیس کو جس طرح فالو کرنا چاہیے تھا وہ ہوا ہے؟ نہیں ہوا, اچھا ہونا چاہیے تھا تاکہ پبلک میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. حسن رضا پاشا صاحب, کالے لفافے میں ڈرافٹ بھجوا کر رات کے اندھیرے میں چھپ کر اس سارے معاملے کو میڈیا کی ڈومین سے, سیاسی جماعتوں, سٹیک ہولڈر سے دور رکھ کے کیا یہ طریقہ ہے کہ پاکستان میں آئین بنایا جائے گا؟ لوگ گھر میں کھانا بناتے ہیں وہ یہ احتیاط کرتے ہیں کہ اگر کوئی بلڈ پریشر کا مریض ہے تو نمک کم کر دیں, کوئی میدے کا مریض ہے تو اس کا مسالہ جو ہے وہ تھوڑا سا کم کر دیں. یہاں پر آئین بنا رہے ہیں جس سے اس ملک کو چلنا ہے اور اس کو چھپایا جا رہا ہے. اینڈ دا ویری فیکٹ کہ وزیر دفاع یہ کہتے ہیں کہ جو بھی معاملات پاکستان کی سیکیورٹی سے ریلیٹڈ تھے ان میں چھیڑ چھاڑ کرتے وہ پاکستان کے دفاعی اداروں سے مشورہ کیا. کیا آپ کے علم میں ہے کوئی ایسا مشورہ پاکستان کی جو لیگل فریٹرنٹی ہے, پاکستان کے ریٹائرڈ جج صاحبان موجودہ یا پھر جو لیگل کمیونٹی ہے جو بارز ہیں ان کے ساتھ کوئی رابطہ حکومت نے کیا اس سارے ڈرافٹ کے حوالے سے؟ دیکھیں نقوی صاحب, اس سے پہلے جتنی لیجسلیشن ہوئی, مثلا میں ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 کی بات کرتا ہوں تو اس پہ لا منسٹر صاحب آج بھی اتفاق سے وہی لا منسٹر ہیں, انہوں نے ہمارے ساتھ 2 سے 3 میٹنگز کی. 2 میٹنگز ہم نے ان کے آفس میں کی اور ایک میٹنگ میں خود اس میں شامل تھا بطور چیئرمین ایگزیکٹو پاکستان بار کونسل, اور ایک میٹنگ پارلیمنٹ ہاؤس میں کی اور اس میں سارے پروس اینڈ کامز ہم نے ڈسکس کیے. اور 1-2 جو اس میں شک ہیں وہ ہمارے وجہ سے انسرٹ کی گئی, تو وہ میننگ فل کنسلٹیشن تھی. اور آپ نے دیکھا کہ اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسی طرح لاگو کر دیا اور اس کے خلاف جو پٹیشنز تھی وہ خارج کر دی. اور وہ اب اس کو دیکھا بھی ہم نے, فائدہ کیا ہوا؟ اب کیا ہوا کہ اس میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ حکومت وقت سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے. یہ بات تسلیم کرنی چاہیے ان کو اور کھلے دل کے ساتھ کرنی چاہیے. انہوں نے سٹیک ہولڈرز جو اس میں تھے مین 175A سے شروع ہوتا ہے اور آگے تک جاتے ہیں, اس میں تمام کے تمام جوڈیشری کے متعلق باتیں ہیں اور سب سے اہم بات اس میں وکلاء مین سٹیک ہولڈرز ہیں.
पहली दफ़ा कल चीफ अपना लॉ मिनिस्टर साहब तशरीफ़ लाए सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दावत में, ऑल पाकिस्तान लॉयर्स रिप्रेजेंटेटिव कन्वेंशन एक तरह से हुआ एंड ही वाज ऑन हॉट सीट। 3 से 4 घंटे वो खड़े रहे और वकला की मुंतखब क़यादत जो पूरे पाकिस्तान से आई हुई थी, उन्होंने तनकीद भी की, उन्होंने कुछ चीज़ों की तारीफ़ भी की और यहाँ तक भी कहा गया कि फ़लाँ अमेंडमेंट्स हमारी इस्तदा पे और हमारे मुतालबे पे की गई, उसका शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन फ़लाँ शिक जो है हम समझते हैं कि ये गलत है, आप इस पे दैट आई एग्री। अब हुकूमत क्या कर रही थी कि जो अच्छी बातें, जो सजेशंस हैं जिनके ऊपर लोग डिबेट करते हैं, जो वक्त की रिक्वायरमेंट हैं, उन सब को कुछ और चीज़ों के साथ मिला के इन अ फॉर्म ऑफ अ पैकेज उसको ऑन ब्लॉक सारे के सारा मंजूर करवाने जा रही थी। आइन में अगर ऐसे तरमीम हो जाती तो फिर उसको अंडू करने के लिए तो आपको दोबारा 2/3 चाहिए थी। मैं पहले अर्ज कर रहा हूँ कि ये मिस हैंडलिंग इब्तदा से ही हुई। इनको चाहिए था कि पॉलिटिकल पार्टीज़ को पहले ऑन बोर्ड लेते, लॉयर्स को लेते, और ये कंसल्टेशन बहुत ज़रूरी थी। आज देखें, उसी कल के कन्वेंशन की करारदाद की सूरत में कमेटी की पहली मीटिंग आज ही बुलाई। सीरियसनेस का आप इस एलिमेंट को आप अप्रिशिएट करेंगे कि आज हमारी पहली मीटिंग हो गई है और उसमें हमने शिकवार उस पर डेलिब्रेशन की और अगली मीटिंग नेक्स्ट वेडनेसडे को हो रही है और होपफुली हम बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट वीक एक अपना ड्राफ्ट जो कि लॉयर्स फ्रेटर्निटी की जो मुंतखब क़यादत है वो इख्तियार करके हुकूमत वक्त को देगी और आप देखिएगा कि उसमें क्या चीज़ें ऐड की हैं, क्या चीज़ें हमने उसमें डिलीट करी हैं। जो प्रपोज ड्राफ्ट होता है वो इसीलिए होता है कि आप कंसल्टेशन करें, कुछ चीज़ें किसी के एतराज़ है उसको से पहले कंप्लीट ये करना चाहिए था इनको। मैं समझता हूं आप 26 से पहले ये प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे। हमने तो देखिए हमने 7 दिन के अंदर अंदर उनको देनी है तजावीज़। हम समझ रहे हैं कि हमें दे देनी चाहिए, चूंकि इस वक्त जो हाइप क्रिएट हुई है, ये टाइम जब इसमें टाइम की गेम आती है ना, तभी ये सवाल उठता है कि ये देखिए टाइम का नकवी साहब प्लीज एक चीज ध्यान में रखें, पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन गलत है और पर्सनल स्पेसिफिक ऑब्जेक्शन वो भी गलत है। इक्वली दोनों को आप एट पार रखें। ये ना करें कि पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन वो तो गलत है लेकिन जो पर्सन स्पेसिफिक एतराज आ रहे हैं वो ठीक है। नो, दोनों चीजें अपनी जगह पे नेगेटिव। मैं आपके पास वापस आता हूं। बसरा साहब, आईनी अदालत बननी चाहिए ना, ये मामलात में हम बाद में आते हैं। पहले मुझे ये बताएं कि जो कुछ लोग क्रेडिट दे रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को क्रेडिट जाता है इन आईनी तरमीम के मंजूर ना होने का, तो आप भी उनको क्रेडिट दे रहे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को? मियां नवाज शरीफ तो बेचारा काउंसलर मुंतखब नहीं हो सकता, इसीलिए ये साजिश कर रहे हैं। जो अपना इलेक्शन हार गया, जिसके नाम पे मुस्लिम लीग नून इलेक्शन लड़ती है, वो जो अब डॉक्टर यास्मीन राशिद जो जेल में बैठी है उनसे हार गया, यही तो अब सूरत हाल है। ये सब लोग सहूलतकार हैं, ये हुकूमत जो है ये पपेट्स हैं, ये कठपुतलियां हैं, और ये सहूलतकार जो इनके हैं उन्होंने इनको कहा है कि बेटा अगर आपने फॉर्म 47 की हुकूमत बचानी है तो जो हम कहेंगे वो आप करेंगे। वो जैसे कहते हैं ना, नौकर की तो नखरा की, उनके माई बाप जो आपका हुक्म उसकी वजह। देखिए सियासतदान जो होते हैं उनकी स्ट्रेंथ अवाम होती है। जब आप सियासत आपकी ये हो कि आपको लोगों ने रिजेक्ट कर दिया, आप लोग हार गए इलेक्शन, आप बुरे तरीके से लूज कर गए, अब इनके पास एक ही तरीका है कि आप किसी तरीके से एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर आप जाली तरमीम करें, आप लोग जाली फॉर्म 47 लें, किसी ना किसी तरीके से अब हुकूमत में रहें। ये एक सोची समझी साजिश है, इसमें तमाम इसको हेड। अच्छा, अब इस पहलू पर आ जाएं, ये जो आईनी अदालत की बात है, क्योंकि आज बहुत सारी चीजें हैं। तो बसरा साहब, इमरान खान साहब मिसाके जमहूरियत पर दस्तखत करने वालों में से एक हैं और उसी मिसाके जमहूरियत में वफाकी आईनी अदालत जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप ने डिसाइड की थी। अब से पहले किसी एक मकाम पर इमरान खान साहब ने इसके खिलाफ बात नहीं की थी कि वफाकी आईनी अदालत, यानी कि या तो होता ना 2 साल 4 साल पहले चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी 2006 से 2018 तक 20 तक उन्होंने कहा होता कि नहीं। तो क्या वफाकी आईनी अदालत की हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑन बोर्ड आ जाएगी, एग्री कर लेगी या नहीं? इस नकवी साहब आपका अहम सवाल है, लेकिन मैं एक बात करके देखें, ये एक सोची समझी साजिश के ताबे
आजाद अदलिया पर, पाकिस्तान के आइन पर और पाकिस्तान की सालमियत पर हमला किया गया था, वारदात डाली गई थी, रात के अंधेरे में डाली गई थी। और जब वो कहते हैं ना चोर पकड़ा जाता है ना, तो फिर वो कहता है कि जी मैं तो चोरी करने नहीं आया था, मैं तो चेक करने आया था घर में है क्या। क्या बातें करते हैं यार, हर किसी को पता है रात के अंधेरे में छुट्टी वाले दिन आप जब वारदात पकड़ी गई, अभी आप कह रहे थे कि उन्होंने नहीं बसरा साहब, ये सारी बातें तो हम भी कर रहे हैं, मैं एग्री करता हूँ, यहाँ मेरे पैनल में बैठे हुए सारे लोग एग्री कर रहे हैं, प्रोसेस वाज नॉट राइट। बात करने दे, नहीं इस भाई मेरी बात कर रहे थे। ये जो आजम तारड़ का नाम ले रहे हैं ना, जो जाली वजीर कानून है, जो फॉर्म 47 की पैदावार है, ये इसने खुद को हमला किया है और पीठ में छुरा घोंपा है वकला के और अदलिया पे। और ये जो वो उसका खमियाजा भुगतेंगे अगर ये ऐसा किया और लीगल फ्रेटर्निटी ये समझती है तो वो। सुन तो ले मैं बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता आपसे पूछना चाह रहा हूँ, मैं आपसे बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता पूछना चाह रहा हूँ, मुझे उसका जरा बता दो। फॉर्म 47 भाई मैं आता हूँ, ये जो कल जो सरकारी इन्होंने कन्वेंशन बुलाया ना वकला का सरकारी, ये तो सारे सहूलतकार है इस निजाम के, इस हुकूमत के, हम उसको मुस्तरद करते हैं। आज लाहौर के अंदर आल पाकिस्तान कन्वेंशन हुआ है जिसमें बलूचिस्तान, केपी, इस्लामाबाद, पंजाब और सिंध, हमने मुकम्मल तौर पर इन गैर आईनी तरामीम को मुस्तरद कर दिया है और हमने कहा है कि गो काजी गो, तेरा मुक गया शो। और ये अच्छा, मुझे ब्रेक, बसरा साहब मुझे ब्रेक पे जाने। अब यहाँ पर मामला ये हो गया है कि आधे वकील आपका नहीं मान रहे और आप वाले साइड के वकील इनका कन्वेंशन नहीं मान रहे। ये जो डिवीजन है वकला कम्युनिटी में भी, सारे मामले पर बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। शौकत बसरा साहब ये बताएं कि वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने तो ये कहा कि पीटीआई ने हमसे खुद राब्ता किया था, उन्होंने ये कहा कि दिसंबर तक पोस्टपोन कर लें, हम इन तरामीम के ऊपर आपकी हिमायत करेंगे। एक तो ये बताएं कि क्या ऐसी ऑफर कोई पीटीआई की तरफ से की गई। दूसरा, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम तो परफेक्ट नहीं है, उसके ऊपर तो सवाल जो है निज़ाम इंसाफ के ऊपर आपकी जमात से ज़्यादा तो किसी ने नहीं उठाया। तो उसमें अगर कुछ तरामीम होनी है, प्रपोज्ड हैं, इनमें से कोई ऐसी एक शिक भी नहीं है हुकूमत के इस ड्राफ्ट में जिसको आप समझेंगे ये दुरुस्त है। इसका भाई एक फिक्रा कह के, कल जो सरकारी हुकूमती और एस्टेब्लिशमेंट के वकला का कन्वेंशन हुआ है, हम उसको पाकिस्तान के वकला मुस्तरद करते हैं और ये हम समझते हैं कि ये तमाम इस आईनी तरामीम में सहूलतकार हैं। अच्छा, इस पे मैं पाशा साहब से जवाब ले लूंगा। अब दूसरी बात, मुझे आईनी अदालत की बात रह गई। देखें, ये आईनी अदालत नहीं है, ये वारदात है। ये आईनी अदालत बनाकर, मैंने तो ये भी सुना है कि 2-4 टाउट वकीलों के बाकायदा इंटरव्यूज भी हो गए थे, कुछ ख्वाजा साद रफीक, राना सनाउल्लाह, मोहसिन नकवी और वाडा को भी नाम तजवीज किए गए हैं, और काजी फाइज ईसा या कोई रिटायर्ड जर्नैल इस गैर आईनी अदालत का सरबराह होगा। एजेंडा एक ही है, एजेंडा है मेरे भाई, पाकिस्तान के अदालती निजाम को तबाह बर्बाद करके अपनी ताकत, अपनी जाली हुकूमत। सर, अभी 9 मन तेल इकट्ठा नहीं हुआ, आप राधा के नाचने पर पहुंच गए, अभी तो ये हुआ ही नहीं, नंबर ही पूरा नहीं हुआ, इंटरव्यूज कहां से हो गए। मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपको पूरी गारंटी के साथ बता रहा हूं, और आपको आने आने दिनों में पता भी चल जाएगा। बाकी रही रिफॉर्म्स होनी चाहिए, ये कौन सा तरीका रिफॉर्म्स का कि आप जब आपने देखा हुकूमत जाली जा रही है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, तो आपने कहा कि हमने अब जजों को सुप्रीम कोर्ट को हमने सेशन कोर्ट बनाना है, सुप्रीम कोर्ट को पंजाब पुलिस बनाना है। इनकी क्या जरूरत है ये हमारे फैसलों को ना माने। और मेरे भाई, ये कल इमरान खान साहब से सवाल हुआ था, 3 रीजंस हैं इन गैर आईनी तरामीम की। एक, 3 लोगों को एक्सटेंशन देना, काजी फाइज ईसा, दूसरा राजा सिकंदर इकबाल, और तीसरा, जब आपको पता है कि जनरल बाजवा साहब की जो एक्सटेंशन हुई थी, आज एस्टेब्लिशमेंट ने इनको कहा है कि हमें भी आइंदा जनरल आसिम मुनीर साहब को एक्सटेंशन की जरूरत ना पड़े, आप उसको इंडोर्स कर दें। सो किसी तौर पर पाकिस्तान के वकला, तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी कौम इस साजिश को, जो कि आजाद अदलिया के खिलाफ हो रही है, आईने पाकिस्तान पर हो रही है और पाकिस्तान की सही, ठीक है। अब बसरा साहब मैं आता हूं आपके पास वापस। पाशा साहब, इफ यू वांट टू रिस्पॉन्ड, वो कह रहे हैं कि वकला जो हैं वो एस्टैब्लिशमेंट के, और फिर वो जो अल्फाज, आई डोंट वांट टू रिपीट दैट, लेकिन ये क्या झगड़ा चल रहा है आप लोगों का? मुझे शौकत बसरा से यही उम्मीद थी कि इसी किस्म के अल्फाज अदा करेंगे। माशाल्लाह इनकी चरब ज़बानी और इनकी जितनी ज़बान लंबी है, किसी की इज्जत नहीं करते और ना ही इनको इज्जत रास आती है।
दूसरी बात, मेरी बात सुने, आप बोलते रहे, मैं चुप रहा, जानता हूँ, बात सुने, मैं भी जानता हूँ आपको। बसरा साहब जरा इनको आप जो हुकूमत के सहूलतकार हैं, मैं आपको बताता हूँ, शुक्ला के नुमाइंदे लाहौर में 10 पार्टियां आप चेंज कर चुके हैं, आप लोग छोड़े इस तो बात को। वकील हैं। अच्छा यार, इसको आप चुप कराएंगे, अगर इस तरह इसने करना है तो ये तो कोई तुक नहीं। अच्छा बसरा साहब, हम यहाँ बेइज्जत होने नहीं आते। बसरा साहब पाशा साहब को कंप्लीट करने दें। I'll give you the mic। तमीज से बात करें। मैं इससे बात ही नहीं करना चाहता, ये क्यों बोल रहे हैं? बसरा साहब मैं आपको shut up माइक call देता दे। हूं, आप पाशा साहब को कंप्लीट करने दें, मैं आपको माइक दूंगा। जी पाशा साहब। सर बात ये है इनकी तमीज का आलम। नकवी साहब आप देखें, कल जो कन्वेंशन हुआ, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पूरी एग्जीक्यूटिव कमेटी थी, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, ऑल, पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन और चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी, अलॉन्ग विद 9 मेंबर्स ऑफ द पाकिस्तान बार काउंसिल, तमाम प्रोविंशियल बार काउंसिल्स के वाइस चेयरमैन और चेयरमैन, तमाम हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट एंड सेक्रेटरीज, सही, इंक्लूडिंग इस्लामाबाद बार काउंसिल। अब आप देखें कि इसको आप एस्टेब्लिशमेंट का और फैसिलिटेटर का नाम दे रहे हैं। वेरी सैड। हम इलेक्ट होके आए हैं और हमारा किसी पार्टी से तल्लक नहीं है, ना ही हम किसी पार्टी के कासा लेस हैं कि कोई बात तकरीर कर रहा हो और पीछे यूनिफॉर्म पहन के आप खड़े हो जाते हैं। हमारी एक आइडेंटिटी है, हम वोट लेके आए हैं, मुंतखब हैं, और हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के ना तो फैसिलिटेटर हैं और ना ही इनकी तरफ फैसिलिटेटर बनने के लिए तैयार है। जिसको ऑल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन कह रहे हैं, मैं अभी फीडबैक लेके आया हूं। 2 सेनेटर हैं पीटीआई के, हामिद खान साहब और अली जफर साहब, वो हैं। एक सेनेटर बनने में तो कोई ममानियत नहीं कोई ममानियत नहीं, लेकिन मैं साहब हैं यहाँ पे, मैं आपको बता रहा हूं ना, क्योंकि सियासत और वकला जो नहीं सर नहीं, मैं आपको बता रहा हूं उसकी कंपोजिशन जिसको ये लॉयर्स कन्वेंशन कह रहे हैं। एक प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार असद मंजूर भट्ट साहब, बिल्कुल वो मौजूद थे, और एक हाई कोर्ट बार बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार, मैं नहीं नाम बता रहा हूं ना। क्या 5-6 मुंतखब नुमाइंदों की बुनियाद पे ऑल पाकिस्तान लॉयर्स कन्वेंशन हो सकता है? सारा एक पॉलिटिकल पार्टी का शो था सर। वो तो पता चल जाएगा ना, जब अगर ये वकला निकालने में कामयाब हो गए। दूसरी बात, बिल्कुल ये निकाले, बेशक निकाले। बात ये है कि क्या हमने तो कह रहे हैं वकला तहरीक का आगाज हो रहा है, करें बेशक। ये एक पिछले साल भी एक ऐलान हुआ था, 50 वकला इकट्ठे करके इन्होंने एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस की थी लाहौर में, और उस वक्त ऐलान किया था इन्हीं मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ने कि हम वकला तहरीक का आगाज कर रहे हैं। वो किधर गई? पिछले 2023 की बात मैं कर रहा हूं। उसके ऊपर वकला तहरीक ऐसे नहीं चलेगी किसी के पॉलिटिकल मोटिव्स को मुतमईन करने के लिए। जब ये कहा जाएगा कि कोई भी तरमीम वकला की लाशों पे होके, लेकिन हम वकला की लाशें नहीं गिनने देंगे। आप ये बता दें, यस नो में मुझे ये जरूर बता दें कि ये जो मौजूदा मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का पैकेज था, इसमें आप समझते हैं कि कोई शिक ऐसी नहीं है जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को अंडरमाइन करती हो? यस और नो? नहीं, बात सुन, इस तरह नहीं होगा। हमने कल मुख्तलिफ शिकों पे एतराज भी किया और अप्रिशिएट किया। अब एक मैं शिक आपको बताता हूँ, 185(4) है। उसमें यह है कि जो 2 उन्होंने प्रोविजोस के रखे हैं, एक कि कोई भी क्रिमिनल अपील वो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फाइल होगी तो 12 महीने के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसका फैसला करेगी। दूसरा प्रोविजो ये है कि पहले से दायर शुदा जो है क्रिमिनल अपील्स, उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर ये मंजूर हो जाती है तो विद इन 24 मंथ्स डिसाइड करेंगी। देखिए ये हमारा मुतालबा है। लाइफ इंप्रिजनमेंट जिनको होती है वो लाइफ इंप्रिजनमेंट पूरी करके आ जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट में केस नहीं लगा होता। बिल्कुल, बहुत सारे ऐसे और डेथ सेल में मौत वाक़ई हो गई उस शख्स की और फिर उसके बाद ये देखिए ये बड़ी ज़्यादती है, ये एक अप्रिशिएबल बात है। इसको सियासत की नजर ना होने दें, ये चीज बड़ी अहम है। जी खोखर साहब, जब तक बनेगी एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तो बनेगी, फिल वक्त तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, वही सुप्रीम है और
پاکستان کے آئین کے مطابق تمام جو آرگنز ہیں، وفاقی ادارے ہیں، جتنی بھی حکومت ہے، انتظامیہ، یہ اس کی آئین کے تحت بائنڈنگ ہے کہ اس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹس پر عمل درآمد کرنا ہے، یہ چوائس نہیں ہے. لیکن یہاں پر اب چوائس کریٹ ہو رہی ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان دا ویری فیکٹ کہ وہ ایک اجلاس منعقد کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو میجورٹی ججمنٹ ہے 8 کی، اس پہ عمل درآمد کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یہ سوال کیسے آ جاتا ہے؟ کوئی ادارہ یہ کر سکتا ہے کہ کرنا ہے یا نہیں؟ اس کے اوپر ہم وکلا سے مشاورت کریں گے. دیکھیں اس بات یہ ہے کہ جو آپ کے پروگرام کی ڈبیٹ ہے، اگر تو اس کو آپ نے پورا پولیٹیکل رکھنا ہے تو پھر آپ کو یہاں پہ پولیٹیکل لوگ بلانے چاہیے اور وہ آ کے جو ان ساری چیزوں کی ریپرزنٹیشنز کر کے وہ جواب دیں کہ اس سارے پروسیس کے پیچھے کیا تھا، انٹینشن کیا تھی. اگر ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں تو ہم بیٹھے ہیں اس کا انسٹیٹیوشنل یا لیگل ایسپیکٹ کے اوپر. میں نے آپ سے اسی میں وہی آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں، چونکہ آپ کا جتنا بھی آپ کا انٹرو تھا سارا، وہ سارا کا سارا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ اس کے اندر تھا اور اس کے اندر کانڈکٹ تھا. اس کو پاشا صاحب نے بھی کہا ہے کہ گورنمنٹ کا کانڈکٹ ٹھیک نہیں ہے. میں نے بھی اس کو کہا کہ ہمارا جو پینل ہے وہ سارا کم از کم اس بات پہ متفق ہے. نہیں، پینل نہیں ہے اس سے. دیکھیں حافظ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یا ہمارے ساتھ آپ قانون اور آئین کی بات کریں، پولیٹیکل آسپیکٹ، پولیٹیکل آپ کے پاس کافی سارے پولیٹیکل کوسچن، میں تو اسی کے اوپر نہیں، میں گزارش کر رہا نا اس چیز کے اندر جو ہے، چونکہ جب آپ کسی کو الائن کر کے چیز کو ایشو کو لے کے چلتے ہیں پھر آپ کی ڈیبیٹ کہیں اور نکل جاتی ہے اس چیز کے اندر. سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کا آئین جو ہے وہ پارلیمنٹ کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر لے؟ بالکل اختیار دیتا ہے. کیا اس پروسیس کو ٹرانسپیرنٹ فیئر ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. چونکہ جب آپ کے عوام کے نمائندہ ہیں تو آپ کا کوئی بھی ایکشن جو ہے اس کے اوپر انگلی نہیں اٹھانی چاہیے کہ اس کے اندر جایا جائے. تیسرا یہ ہے کہ جو ان کا کانڈکٹ ہے اس کانڈکٹ کو وہ آ کے جواب دے دے کہ جی وہ کانڈکٹ ٹھیک تھا یا غلط تھا یا اچھا تھا یا برا تھا، وہ اس کا جواب وہ دے سکتے. اب آ جاتے ہیں آپ کا اس سوال کی طرف جو آپ نے اس پہ کہا ہے. جی اس کے اندر یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک آپ کو فیصلہ دیا اور اس فیصلے کے اندر انہوں نے 8 ممبرز بینچ کا ایک ویو آیا، 2 ممبرز بینچ کا ایک ویو آیا اور یا افریدی صاحب کا ایک ویو آ گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے فیصلے میں کہا کہ جی اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے، پی ٹی آئی کو پرابلم ہے یا اس کے بعد الیکشن کمیشن کو پرابلم ہے تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر آ سکتے ہیں. اور میرا خیال انہوں نے بجا اس لیے کہا تھا کہ پی ٹی آئی اس سارے پروسیس کا، الیکشن کمیشن کے جو یہ ریزرو سیٹس تھیں اس کا سپریم کورٹ کے اندر حصہ نہیں تھی. نہ یہ پٹیشنر تھے وہاں پہ، نہ یہ رسپونڈنٹ تھے وہاں کے اوپر، بلکہ ایس آئی سی وہاں پہ سپریم کورٹ کے اندر اس کیس کو لڑ رہی تھی اور پی ٹی آئی اس کو سپورٹ کر رہی تھی. اب جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے، ہمیں ابھی بھی نہیں پتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کمپلیٹ جسٹس پہ گئی ہے، آرٹیکل 187 کے اوپر گئی ہے، آرٹیکل جو 51 ہے اس کے اندر کس طرح گئی ہے. انہوں نے ایک فیصلہ کر دیا اور اس فیصلے کے اندر انہوں نے ان بلٹ کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ہمارے پاس آ جائے. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ان کے پاس چلا گیا. اب یہ ہے عیسیٰ کہ آپ جو بھی یہ بھی پریکٹس کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، بسرا صاحب ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں، یہ بھی کرتے ہیں، جب بھی سپریم کورٹ کے اندر کو آپ درخواست دیتے ہیں تو اس کے اوپر نوٹس ایشو کیے جاتے ہیں اور اس کے اندر بلایا جاتا ہے کہ جی آپ کا یہ موقف کیا ہے اور اس کے بعد ایک فیصلہ جو ہے وہ آپ کر دیتے ہیں. اب اس کیس کے اندر جن پوائنٹس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر گئے، نہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کے اوپر ہیئرنگ کی، نہ اس کے بعد کوئی نوٹسز ایشو کیے گئے. نوٹس ایشو ہوتے تو ہیئرنگ ہوتی، اور نہ ہی ان کو اپنے چیمبر کے اندر بلایا گیا بھی بھائی آپ یہ، اور یا ایک اور وہ کیس یہ ٹیکنیکلی ایسا بات وہ وضاحت صرف انہوں نے ایسے ہی ایسا نہیں آگے سن لینا پھر آپ، کیونکہ یہ کنٹروورسی نہ ایک اور پھر یہاں یہ کر دیتا سپریم کورٹ کہ اپنا ڈیٹیل والا آرڈر ہے اس کو جاری کر دیتا اور وہ ساری کی ساری چیزیں ان کو کلیریفائی کر دیتا. اب انہوں نے ایک فیصلہ کر دیا ہے، بالکل پاکستان کی سپریم کورٹ کوئی بھی فیصلہ کرے اگر اس کے اندر میجورٹی ویو ہے وہ اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جب معاملہ گیا ہے، اب انہوں نے اس کے اوپر ایک میٹنگ کریں اور ڈیفینیٹلی جس آرٹیکل کا آپ نے ریفرنس دیا، آرٹیکل 189، اس کے اندر سارے اس چیز کے پابند ہیں، لیکن معاملہ جو ہے
وہ ہے پاکستان کی ایک سپریم کورٹ کا اور دوسرا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ہے. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان اس پہ عمل نہیں کرتا یا اس کے اندر روڑے اٹکائے جاتے ہیں یا کوئی ایسی چیز آتی ہے تو ڈیفینیٹلی آرٹیکل 204 بھی اویلیبل ہے اس چیز کے اندر ہونا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو میلا فائڈے ایٹریبیوٹ کرنی چاہیے، نہ ہمیں پارلیمنٹ کو ایٹریبیوٹ کرنی چاہیے. ہاں اس پروسیس کے اندر ایسی چیزیں ہونی چاہیے جس طرح یہ کہتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ کرنا نہیں چاہیے، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے. اور یہی ایک مجھے بریک پہ جانا ہے. ہمیں جو ہے وہ اس وقت کم از کم فیکٹس ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کے میجورٹی ججز نے فیصلہ دیا مخصوص نشستوں کا، اور پولیٹیکلی یہ کہا گیا کہ ہم یہ آسان نہیں ہونے دیں گے، ہم آہنی ہاتھوں سے نمٹیں گے ان سے، اور یہ بے ضمیروں کا ٹولہ ہے. اور پھر جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں اس وقت سیاسی صفحے پر وہ نظر آ رہی ہیں. بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. بسرا صاحب بتائیں، جلسہ لاہور کا کیا تیاریاں چل رہی ہیں؟ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ جلسہ لاہور سے پہلے میں دونوں بھائیوں کی گفتگو کی ہے. دیکھیں، میں یہ اعظم علی تارڑ کس کے وزیر قانون ہیں؟ مسلم لیگ نون کے. اچھا، اور یہ اعظم علی تارڑ اور یہ جو گروپ ہے یہ مسلم لیگ نون کا ان کی بی ٹیم ہے. وہ کس طرح؟ آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کو اگر یہ واردات نہ پکڑی جاتی اور مولانا فضل الرحمان رجسٹ نہ کرتے تو کیا خیال ہے کہ یہ ابھی مجھے بتا رہے تھے کہ ہم لوگوں نے یہ ترامیم کی ہیں، یہ پہلے کہاں سوئے ہوئے تھے سارے کے سارے. دوسری بات، جو آج پنجاب میں کنونشن ہوا ہے نا میرے بھائی، آپ کو وہ اس میں بلوچستان، اس میں کے پی، اور اگلا کنونشن کے پی میں ہونے جا رہا ہے، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. اور اگلی رہی بات، جو آپ لوگوں نے وکلا کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، جو آزاد عدلیہ کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، انشاءاللہ اکتوبر میں سپریم کورٹ کا الیکشن آ رہا ہے، وہ پاکستان کے وکلا آپ کو بتا دیں گے اس کا جواب. رہی بات لاہور جلسے کی، انشاءاللہ لاہور کا جلسہ ہوگا. اور ہمیں اس وقت حالت یہ ہے عیسیٰ نقوی کہ پورے لاہور کے اندر کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں، ریڈ ہو رہے ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، پولیس گھروں کے اندر داخل ہو رہی ہے. یہ ہے ان کی جمہوریت. کیونکہ اس کی وجہ اس وقت جو فسطائیت کا نظام پورے پاکستان میں ہے، ججز محفوظ نہیں ہیں، صحافی محفوظ نہیں ہیں، کیونکہ ان کی ریٹ کہیں بھی نہیں ہے. عوام کے نمائندے تو ہے نہیں، ساری کی ساری حکومت جو ہے وہ کھڑی ہے اسٹیبلشمنٹ کی بہاف پہ. یہ سارے ان کے پپٹس ہیں. آج اسٹیبلشمنٹ ان کے سر سے ہاتھ اٹھا لے، یہ 48 گھنٹے یہ حکومت نہیں چل سکتی. دوسری بات، جلسہ ہم کریں گے، اگر ہمیں یہ مینار پاکستان پر نہیں کرنے دیں گے، جو ابھی تک ہمیں انہوں نے اجازت نہیں دی. ہائی کورٹ میں کل گئے ہوئے ہیں، کل 3 رکنی بینچ ہماری درخواست کو سن رہے ہیں. لیکن اگر یہ این او سی نہیں دیں گے، این او سی ہمیں مل گیا ہے. کہاں سے؟ قیدی نمبر 804 اڈیالہ جیل سے ہمارے پاس این او سی آ گیا ہے. عمران خان نے کہا ہے جلسہ ہونا ہے تو پھر ہونا ہے. اگر مینار پاکستان پہ کرنے دیں گے تو صحیح، ورنہ پورے پنجاب کی سڑکوں پر جلسہ ہو رہا ہوگا، اور لاہور کے اندر ہر سڑک پر آپ کو جلسہ نظر آئے گا. اگر یہ ہمیں پتہ ہے یہ ہم پہ ٹیئر گیس بھی کریں گے، یہ سیدھی گولیاں بھی چلائیں گے. لیکن خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ نے گولیاں رہنا ہے، گولیوں تک نہ جائے. تو گولیاں کیا خان صاحب پہ کیا چلا تھا؟ گولیاں نہیں چلی تھی. وہ تو ہمارے لیڈر کو مارنا چاہتے تھے. ہماری کیا اوقات ہے؟ اور یہ جعلی نظام بچانے کے لیے پاکستان کی سپریم کورٹ پر حملہ کر سکتے ہیں، عدلیہ پر حملہ کر سکتے ہیں، تو باقی کیا رہ جاتا ہے یار؟ اب تو پاکستان میں سمجھتا ہوں سوائے چند کرمنل ایلیٹ جو اس وقت مفادات اپنے حاصل کر رہے ہیں، جن کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. باقی پاکستانی عوام الگ کھڑی ہے عمران خان کے ساتھ، اور یہ چند اشرافیہ ہے جو الگ کھڑی ہے. صحیح، ٹھیک ہے. پاشا صاحب، ایک تو ایاز صادق صاحب کا لیٹر ٹو دی الیکشن کمیشن کہ عمل درآمد نہ کیا جائے کیونکہ قانون سازی ہو گئی ہے پارلیمنٹ سے. کیا اس کا جو قانون سازی ہوئی ہے الیکشن ایکٹ میں تبدیلی، اس کا ماضی سے اطلاق ہو سکتا ہے؟ اس کا ایفیکٹ آپ کے خیال؟ دیکھیں، اس میں یہ ایک شک رکھی گئی ہے غالباً کہ اس کا ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سسٹین رہتی ہے یا نہیں رہتی، کیونکہ یہ چیلنج بھی میرا خیال ہو گیا. اور اگر تو سسٹین رہتی ہے تو یقیناً اس کا اطلاق ماضی سے ہوگا، اور اگر نہیں رہتی تو پھر یہ میرا خیال ہے کہ اسپیکر صاحب کو شاید یہ خط نہیں لکھنا چاہیے تھا، ان کو پارٹی بننا نہیں چاہیے تھا. ہی از کسٹوڈین آف اسمبلی، اور دونوں
یعنی اپوزیشن اور ٹریجری بینچز کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے اور غیر جانبدار ہونا چاہیے. اگر انہوں نے اس کے ساتھ ابھی لیٹر وہ پڑھا نہیں ہے, آپ سے سن رہا ہوں, اگر یہ لکھا ہے لیٹر ہے سر, if you want the copy. نہیں ویسے دیکھ لیں گے پھر, لیکن اگر انہوں نے یہ لکھا ہے تو وہ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو لکھنا چاہیے تھا. صحیح. اچھا ساتھ ہی مجھے یہ بھی بتا دیں کہ جو ٹریبونلز کیس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا حکم جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا ہے, تو طارق محمود جہانگیری کو جو تبدیل کر دیا تھا, پراچا شکور پراچا صاحب کو ٹریبونل اناؤنس کر دیا تھا اور یہ کہا ہے کہ الیکشن کمیشن اب اس کے اوپر دوبارہ فیصلہ کرے. آپ کے خیال میں اب جہانگیری صاحب کا جو ٹریبونل ہے اس کا سٹیٹس اس شارٹ ڈیسیجن کے تناظر میں وہ بحال ہو گیا ہے, اب اسلام آباد کے جو حلقے ہیں اس پہ اسی طرح ہوگا؟ جی بالکل. دیکھیں ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آرڈر پہ ادروائز کوئی ججمنٹ یا آرڈر ڈائریکشن دے سکتی ہے. اسی وجہ سے انہوں نے 199 کی پروویژن انووک کرتے ہوئے وہ اس کو روک دیا اور اب ٹریبیونل مقرر کر دیا کہ ہم نے جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو جیسے پہلے مقرر کیا تھا وہ کنٹینیو کریں گے. تو یقیناً جب تک کوئی اوپر سے سپریم کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے کوئی ادروائز ڈیسیجن نہیں آتا تو وہ طارق جہانگیری صاحب پھر پرفارم کریں گے ٹریبیونل کے طور پہ. صحیح. کھوکھر صاحب, جو اسپرٹ ہے آئین کا, قانون سازی کا, اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ ہے ماضی میں اس فیصلے کا اطلاق, مثلا 2-3 لیجسلیشنز ہوئی ہیں حیران کن ہے, پہلے بھی ہوتی رہی ہیں پرسن اسپیسیفک چیزیں, لیکن کیس اسپیسیفک بھی اب ہونے لگ گئی ہیں. فار ایگزامپل 8 فروری کو الیکشن ہوا, 8 فروری کو ملک کا قانون یہ تھا کہ جو عذرداریاں ہیں, اگر کوئی اپلیکیشنز ہیں وہ ٹریبونلز کے پاس جائیں گے اور ٹریبونل جو ہے وہ ایک حاضر سروس جج ہوگا. اب قانون سازی یہ کر دی گئی کہ نہیں, ایک ریٹائرڈ جج بھی لگ سکتا ہے, اور اس کا اطلاق 8 فروری کے الیکشن کے اوپر کرنا چاہ رہی ہے حکومت. اور ان دس کیس یہ جو ترمیم ہے, ڈو یو اگری کہ یہ اسپرٹ ہے قانون کا, آئین کا, وہ یہی ہے کہ آپ کوئی ایونٹ ہو جائے اس کے بعد ایک قانون بنا کے ماضی کی ایونٹ کا فیصلہ اس قانون کی بیسس پہ کر لیں؟ اچھا ایسا یہ ہے کہ کیا پارلیمنٹ جو ہے وہ پراسپیکٹیو لیجسلیشن کرتی ہے یا ریٹراسپیکٹیو کرتی ہے, یہ پارلیمنٹ کی کمپیٹنسی ہے. اور کئی ایسی ججمنٹ ہیں جس کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان ریٹراسپیکٹیوٹی کو کہتی ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے, اور کئی ججمنٹس ہیں جس کو ریٹراسپیکٹیوٹی پہ انہوں نے مانا ہے. ابھی آپ کے سامنے 2 لیجسلیشنز پین آئی تھیں. ایک لیجسلیشن آئی جو نیب لا آیا, جو 99 کا نیب لا آیا, اس کے اندر جب جنرل مشرف کے دور کے اندر آیا تو 1985 سے اس کو ایفیکٹ دیا گیا, اور اس کے بعد جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو جوڈیشل ریویو کے اندر لے کے آیا اسفندیار ولی کے اندر, تو انہوں نے اس ریٹراسپیکٹیوٹی جو ہے اس کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا. اب دوبارہ جب آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ نے دوبارہ وہ امینڈمنٹس لے کے آئے ہیں, تو اس کے اندر ہوا یہ کہ انہوں نے پھر ایفیکٹ جو ہے وہ 1985 کا دیا, جس کے اندر سپریم کورٹ کے جو پہلے 3 ممبر بینچ کی آئے, انہوں نے کچھ ججمنٹس جو پروویژن سی انہیں کہا کہ یہ ٹھیک ہے, اور کچھ کو کہا کہ الٹرا وائریز اور کانسٹیٹیوشن ہے, اور جس کے متعلق جسٹس منصور علی شاہ نے ایک ڈیٹیل ریزننگ اس کے اندر دے دی کہ نہ یہ سپریم کورٹ کا کام ہے کہ ہمیں ایز اے پارلیمنٹ کے کام کے طور پہ آنا چاہیے, یہ ایک کلیکٹیو وزڈم ہے جو فیصلہ کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی جو چیزیں ہیں وہ سپریم کورٹ کے اندر ریگولر جو وہ نہیں آنی چاہیے, اور انہوں نے ڈائسنٹ دی. اب اسی ڈائسنٹ کے اوپر 5 ممبرز بینچ بیٹھا جس میں اطہر من اللہ صاحب بھی شامل تھے, اور ان 5 ممبرز بینچ نے جو سپریم کورٹ کا 2-1 کا فیصلہ تھا اس کے اندر ریٹراسپیکٹیوٹی ہے اس کو بھی انہوں نے اکنالج کیا, مانا, اور اس کے بعد جو پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی ہے اس کو بھی مان کے کہا کہ یہ ججمنٹ جو تھی تو غلط تھی. تو لیکن الٹیمیٹ اس فیصلہ پاکستان کی سپریم کورٹ نے کرنا ہوتا ہے, اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم سپریم کورٹ کو مانیں. اب آپ دیکھیں نا کہ آج جو فیصلہ آیا ہے آرٹیکل جو سیکشن 151 الیکشن ایکٹ کے نیچے جو الیکشن کمیشن نے اپنا ایک اختیار استعمال کیا ٹرانسفر ون کورٹ ٹو اندر کورٹ, تو فیصلہ دیا کس نے؟ فیصلہ تو دیا آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ نے, لیکن جج کون ہے؟ جج وہی ہے وہ جو چیف جسٹس عامر فاروق ہیں, جن کے متعلق ہم نے ایک نیریٹو رکھا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا یہ ہوں کہ ہمیں تھوڑا سا انسٹیٹیوشنز کے بارے میں, افراد کے بارے میں, اور ایک رسپیکٹ لیول کے اندر رہ کے کرٹیسائز کرنا چاہیے. گھس گئی ہے نا انفارچونیٹلی ہر چیز میں, اگر یہ سیاست گھس گئی ہے تو میرا خیال یہ ہے, اور آپ بھی اس چیز کو جانیں گے اور ہم سارے اس چیز سے متفق ہیں, تو پھر اس ملک کے اندر جو ہے نہ آپ کی کانسٹیٹیوشنل سٹیبلٹی آئے گی, نہ پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی, نہ اکنامک سٹیبلٹی آئے گی, اور ایک ہم ایسی چیز کی طرف جا رہے ہیں جس کے اندر جو ہے وہ الٹیمیٹ ڈیزاسٹر ہے. اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی یہ بڑے لیڈرز ہیں یہ اپنی سپیس دیں, بیٹھیں, گرینڈ ڈائیلاگ کریں, اس ملک کو آگے لے کے چلیں. اس ملک کا عام آدمی جو ہے
وہ महंगाई की वजह से, लॉलेसनेस की, गवर्नेंस की वजह से, इंसाफ की वजह से वो परेशान है, उसके हल का मदावा जो है यही ये लोग हैं, और उसका प्रॉपर फोरम जो है वो आपके यही स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसके अंदर पार्लियामेंट भी शामिल है और आपकी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स जो हैं वो शामिल सही। अच्छा, बसरा साहब क्या कहना चाह रहे हैं वो भी बता दें। दूसरा, आप लोग वकला तहरीक आप कह रहे हैं कि शुरू होने जा रही है, अब कब तक, कोई तारीख, कोई मेन इवेंट, खैबर पख्तूनख्वा का कन्वेंशन कब? आज जो पाकिस्तान के वकला हैं, जो सही माने में वकला बरादरी को रिप्रेजेंट करते हैं, जो वकला के असल नुमाइंदे हैं, जो अदलिया की आजादी के लिए खड़े हैं, वो आज सड़क पे आ गए हैं। आपने देख लिया है, मेरे ख्याल में फुटेज हर जगह चल रही होगी। और दूसरी बात, ये जो ग्रुप है दूसरा, ये कि ये आजम अली तारड़ ग्रुप जो है किसके नाम पे सियासत करता है? आसमा जहांगीर साहबा के नाम पे। और आसमा जहांगीर साहबा, उन्होंने आइन के लिए, जमहूरियत के लिए अपनी जान का नजराना दिया और स्टैंड लिया। यकीन माने जो कुछ ये आजम अली तारड़ ग्रुप कर रहा है, और आज आसमा बीबी की कब्र के अंदर उनकी रूह भी तड़प रही होगी कि आप, मैंने हमेशा रूल ऑफ लॉ के लिए बात की, मैंने जमहूरियत के लिए बात की, आइन के लिए बात की, मैंने रूल ऑफ लॉ के लिए बात की, अदलिया के साथ स्टैंड किया, और ये सारे के सारे इस वक्त अदलिया पे हमला आवर है, ये सारे का सारा ग्रुप। दूसरी बात देखिए, मैं आपको फिर अर्ज करूं, अभी भी ये जो कहते हैं ना कि हमें इत्माद में ले लिया आजम अली तारड़ ने, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे समीउल्लाह टू कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह टू समीउल्लाह। ओ भाई, आप तो पहले ही एक हैं, आपको पहले क्यों ना? नहीं, पसीने भी छूटे थे तारड़ साहब से। जो सवालात हुए कल, मैं कुछ चीजें तो मैंने देखी हैं, जिस तरीके से उनको टेक ऑन किया गया, एंड ही वाज आल्सो ऑन डिफेंसिव, दिफाई पोजीशन के ऊपर एक दफा तो डाला था इन लोगों ने। ईसा भाई, मुझे एक बात बताएं, अगर ये वारदात उस दिन पड़ जाती, जिस तरह भेड़ बकरियों की तरह इन्होंने उनको अंदर कैद किया हुआ था, उस पर कोई दूसरी राय नहीं है, वो तो तैयारी हुकूमत ने की हुई थी, ये तो सब नजर आ गया ना। आपका वजीर कानून क्या कहता है भाईजान? वजीर कानून क्या कहता है? उस दिन खुशी से समाया नहीं रहा था। सही, रात को ये पास होनी थी, 10-11 बजे कह रहा है मुझे मसवदा मिल गया, मुझे मसवदा मिल गया, जैसे लॉटरी। सही। अच्छा सर, अब वक्त जो है ना, आई एम टू कट यू शॉर्ट, वक्त खत्म हो गया है। शौकत बसरा साहब बहुत बहुत शुक्रिया, हाफिज एहसान खोखर साहब, हसन रजा पाशा साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।